بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہم آپ کو اسلامی وظائف بتاتے رہتے ہیں، اسی طرح آج بھی ہم آپ کو ایک وظیفہ بتائیں گے۔ آج ہم آپ کو ایسا وظیفہ بتائیں گے جس سے انشاءاللہ ہر پریشانی، تنگی، غمی دور بھاگ جائے گی۔ انشاءاللہ رات کو سوتے وقت باوضو ہو کر یا وظیفہ پڑھتے ہوئے یقین کے ساتھ سو جائیں، انشاءاللہ آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی اور آپ کو آپ کی پریشانی کا حل خواب میں مل جائے گا انشاءاللہ۔ مزید معلوماتی اور زبردست ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل اسلامک ٹاک سبسکرائب کریں۔